بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت کی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا، اللہ سے بخشش طلب کرنے کا نبوی نسخہ. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ھذا اقبال لیلک و ادبار نہارک و اصوات دعاتی کا فغفر لی. اے اللہ، یہ آپ کے رات کے آنے اور دن کے جانے اور آپ کی طرف بلانے والوں کی آوازوں کا وقت ہے، اس لیے مجھے بخش دیجئے. مغرب کی اذان کے وقت ایک بار یہ دعا پڑھ لیجئے.